میں میرا سوال میزبان احمد عمران خان لاہور سے حاضر خدمت ہے. خواتین حضرات, آج ہم رپورٹ کرنے جا رہے ہیں NA 124 جو انتہائی امپورٹنٹ حلقہ ہے. اس حلقے کے اندر کپ سٹور ہے, شاد باغ ہے, گول باغ ہے, مصری شاہ ہے, ناخدا چوک ہے, عامر روڈ ہے, نسبت روڈ ہے, گوال منڈی ہے, ایک موریا پل ہے, دو موریا پل ہے. یہ لاہور ریلوے اسٹیشن ہے اور اس کی بیک سائڈ ساری اس حلقے کے اندر شامل ہوتی ہے. 5,33,000 رجسٹرڈ ووٹر ہیں, جن میں سے 2,33,816 خواتین کے ہیں اور 2,99,681 میل ہیں. اس حلقے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون اس حلقے میں بہت اسٹرانگ ہے اور حمزہ شہباز شریف کا اس حلقے سے الیکشن لڑنا ہی اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. آج ہم اس حلقے کے اندر جائیں گے, اس حلقے کی عوام کو ایگزامن کریں گے. لاہور کا الیکشن ہے, لاہور کے اندر NA 124 بہت امپورٹنٹ حلقہ ہے, بڑا گنجان آباد علاقہ ہے, 5,00,000 سے زیادہ یہاں پہ ووٹر ہے. حمزہ شہباز شریف یہاں سے الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں اور ان کا مقابلہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی کی ٹکٹ کے اوپر نعمان کیسر, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعمان بھائی, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کیسا الیکشن دیکھ رہے ہیں 25 جولائی کو اس حلقے میں آپ؟ دیکھیے, آل اوور جیسے پورے ملک میں ہو رہا ہے نا جی, سیم اس حلقے کی پوزیشن اس سے زیادہ بہتر ہے. اس لیے کہ یہ حلقہ گزشتہ 35 سال سے ان کے اقتدار کے اندر رہا. سب سے زیادہ مایوسی اسی حلقے میں ہے اور سب سے زیادہ اس مایوسی کا شکار ہونے پر لوگوں کا رجحان پی ٹی آئی کے اسی حلقے میں آپ کو ملے گا. ہم بہت پر امید ہیں, الحمدللہ ان کا یہ مضبوط ترین قلعہ جو تھا اس دفعہ ہم فتح کریں گے اور لوگوں کی مایوسی کو تحریک انصاف جو ہے نا ان کی خوشی میں بدلیں گے. اچھا, مسلم لیگ نون بڑی اسٹرانگ پارٹی ہے, اگر پچھلا الیکشن ابھی تک کیلکولیٹ کریں تو اس حساب سے نمبر ون پارٹی ہے, زیادہ بڑی پارٹی ہے پاکستان کی, اور یہ اس کا بڑا امپورٹنٹ ایریا ہے. حمزہ شہباز کا کھڑا ہونا یہاں سے ان کا کانفیڈنس اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ اس حلقے کے اندر وہ مضبوط ہوں گے. تو آپ کی ٹیکنیکس کیا ہیں ان پرانے پالیٹیشینس کے ساتھ الیکشن لڑنے کی؟ یہ ہمیشہ ہی یہاں سے یا نواز شریف یا شہباز شریف یا حمزہ شہباز ہی الیکشن لڑتے آئے. اسی لیے میں نے پہلے گزارش کی کہ ہم لوگ, خود میں اور میرے بزرگ, ہم سب کے سب انہی کو ووٹ دیتے آئے, لیکن ہم 35 سال میں یہ لوگ یہاں سے رائے ونڈ کے محلات اور رائے ونڈ سے نکل کر لندن کے محلات میں پہنچ گئے. ہمارے حالات تو وہی ہیں, وہی ٹوٹی سڑکیں, وہی سیوریج کا پرانا نظام, وہی ہماری بے روزگاری, وہی نشے میں لت ساری نوجوان نسل, وہی بدماشی کا کلچر. اس سب کے خلاف اتنی کہ نفرت اب اکٹھی ہو چکی ہے لوگوں کو, اب ان پہ قطعی یقین نہیں رہا. اس لیے آپ جا رہے ہیں روڈ تیری جیت انشاءاللہ. کیمپین آپ کر رہے ہوں گے, ڈور ٹو ڈور جا رہے ہوں گے, پبلک کی طرف سے کیا ریسپانس آ رہا ہے؟ پبلک آپ کو کس طرح سے ایڈریس کر رہی ہے؟ جتنے بھی حلقے ہیں نا جی, اس میں ایم این اے ایم پی کو مینیج کرنا پڑتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں سے وہ رابطہ کریں. یہاں انٹائرلی سچویشن یہ ہے کہ لوگ ہم سے اتنے رابطے میں, ہماری روز کی اتنی میٹنگ ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم 25 تاریخ تک ایڈجسٹ کیسے کریں. ہمیں کچھ نہیں کرنا پڑ رہا. حلقے میں آپ نے کتنے آفیسز کھولے الیکشن کے لیے؟ اس وقت آلموسٹ ہمارے جو ہے نا جی, فی پی پی میں کوئی 100 سے زیادہ آفیسز ہو چکے ہوئے. حمزہ شہباز بہت مضبوط پی ایم ایل این کے, خاص طور پہ جب سے ان کے والد چیئرمین بنے ہیں پارٹی کے, تب سے تو اور زیادہ اسٹرانگ ہو گئے. تو اتنے اسٹرانگ کنٹینڈر سے لڑنے کے لیے آر یو وارم اپ؟ آپ کے سوال کا جواب ایسے ہے کہ ہمارے کپتان عمران خان نے پوری محنت اور لگن سے ہر علاقے کے لیے کینڈیڈیٹ کو چننے میں بڑی محنت کی ہے. اس نے بھی پی ٹی آئی کا مضبوط ترین, کیونکہ میں اس علاقے کا رہنے والا ہوں, مضبوط ترین کینڈیڈیٹ ان کے مضبوط ترین کے مقابلے میں اتارا ہے. انشاءاللہ اس شیر نما مخلوق کا شکار میں ہی کروں گا. یہ ہے پی ٹی آئی کا آفس اور پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر. لیٹس سی واٹ کمز آؤٹ بائی 25th of July 2018. السلام علیکم. ووٹ کس کو دے رہے ہو؟ ووٹ کس کو دے رہے ہو؟ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی کو کیوں دے رہے ہو؟ بیکاز تبدیلی آنی چاہیے. تبدیلی از ناٹ ان اے سینس کہ آپ نیا پاکستان بنا لو یا پرانے کو قسطوں میں دے دو. اٹس آل اباؤٹ کہ آپ
متبادل کی عادت. نواز شریف کو آئی تھنک 2007 سے ہم جھیل رہے ہیں, 2007 سے آنورڈ 11 ایئرز, اٹس اے لانگ ٹائم. آپ 2007 سے دیکھ رہے ہیں, لوگ جو ہے 80 کی دہائی کے شروع سے دیکھ رہے ہیں. آپ نے والدین کی بات کروں, وہ تو ماشاء اللہ سے 70s 60s, اور وہ ان کے جدید کشتی جاننے والے ہیں, تو وہ اٹس آل اباؤٹ کہ اگر ہم اس طرح بات کریں تو وہ تو کافی لمبا پروسیجر ہے. آپ نئی پارٹی ٹرائی کرنا چاہ رہے ہو؟ بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں؟ ہم شیر کو دیں گے. شیر کو جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان باتیں کرتا ہے, میں نے تبدیلی خیال پر بخت خان میں ابھی تک میٹرو بس نہیں بنا سکا, لیکن میاں صاحب اپنی ایڈ بھی دیتے ہیں, اس میں اپنے منصوبے دکھا رہے ہیں. بہت کھڑے ہونا قوم کو اپنی ضرورت پڑے گی. عمران خان کیا دکھا رہا ہے؟ وہ پوتے دکھائی جا رہا ہے پشاور میں, جو نواز شریف اس نے منصوبے اپنے جو تبدیلی اگر لانی ہوتی پی ٹی آئی نے عمران خان نے تو کے پی کے اندر لے کے آتے. آئی ہیو اے کوسچن. پنجاب پولیس نظام ٹھیک ہو جائے گا, ادارے ٹھیک ہو جائیں گے. نظام کون ٹھیک کرتا ہے؟ ادارے. بیسک ادارہ ہمارا کون ہے؟ سیکیورٹی از دا بیسک ایشو. آپ گھر سے باہر نکلتے ہو, پولیس ہے. پولیس ہے, لوٹتی ہے یار. آپ میرے کو مصری جہاز آنے میں چلے جائیں, ایک منٹ, 200 روپے لیتے ہیں نا یہ. اگر آپ کے پاس میاں مجھ پر صحیح نہیں ہے. وہ کیا خرابی ہے؟ میں جتنی اس کے اندر کرپشن ہے, بندہ پانی کھا رہا تھا ہمارے علاقے کے اندر, خود والا پانی ہے, جسے نماز پڑھنی ہے اور جسے نماز پڑھنی بیٹا وہ پانی کے اندر آ رہا ہے. میڈیا کو ساتھ کھینچ رہے ہیں. ایک منٹ ٹھہرو, ایک منٹ ٹھہرو, ایک منٹ ٹھہرو. پانی کی بات ہو رہی ہے, پانی کی بات ہو رہی ہے. کراچی میں کیا مل رہا ہے؟ اتنا گندا پانی ہے. میری بات سنیں, کراچی پی ٹی آئی آپ جا کر آپ جا کر میرے ساتھ چلیں. مت کرنے کا موقع ملا تھا آپ میرے ساتھ چلیں. کیا بنا بازی میں 11 ماہ میں میٹرو بنائی, پیسے لے کے بھی نہیں بنائی. اچھا سنیں, میرے ساتھ میں آپ کو دکھاتا ہوں. جس سے پانی وضو کرتے ہیں ٹھیک ہے, وضو والا پانی ٹھیک ہے, وہ مجھ کو پانچ گھنٹوں میں اس کو دیکھی. لاؤڈ شیڈنگ کس نے دیکھی ہے؟ اب آپ کیا ہوا ہے؟ اب دیکھیں جی, اب کہاں گئے پنجاب میں؟ کوئی شیر سور نہیں ہے. یہ سارے جو نا ویسے آپ سب سے مین جو چیز ہے جو مصطفیٰ صاحب ہیں, وہ مصطفیٰ اگر پانی خراب آ رہا ہے تو مصطفیٰ نے کیا کرپشن؟ اس نے اس علاقے کے اندر ایسا کوئی کام نہیں کیا جو ہمارا محلہ ہے. وہ گندا پانی سارا کچھ یہ ہماری یہی عوام ہے. آج سے 5-2.5 سال پیچھے چلے جانا تو لائٹ کو ترس رہے ہیں یہ لوگ. ہماری بتی اب لائٹ ٹھیک ہو گئی ہے تو پھر فائدہ کیا؟ سب کچھ کیا نون لیگ نے اور ہمارا ووٹ نون لیگ کو ہی جائے گا. کس کو دے رہے ہو ووٹ؟ زرداری صاحب. زرداری صاحب, ہاں جی, زرداری صاحب. آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں؟ تحریک لبیک انشاءاللہ. تحریک لبیک, اس کی وجہ؟ ریزن یہ ہے کہ ماشاء اللہ جو ہے نا, جو میرے استاد محترم ہیں ان کے جو پیر صاحب ہیں نا, وہ گولڈا ہے, وہ رافی ریان کے, انہوں نے ماشاء اللہ ایک طریقے سے کہ ان شاء اللہ ووٹ اس دفعہ تحریک لبیک کو. ہر دفعہ ہاں جی مرشد باغ انہوں نے تحریک لبیک کے. کوئی لیڈر کون ہے؟ لیڈر کا پتہ ہے خادم حسین. ماشاء اللہ وہ پسند ہے آپ کو؟ پسند بھی سم لوگ ایک ماشاءاللہ مرشد صاحب آگے جنہوں نے بول دیا ان شاء اللہ. ان کو ہم نے انہوں نے دیکھنا, ہم نے خادم حسین کو دیکھنا, ہم نے اپنے مرشد باغ کو دیکھنا. انہوں نے کیا ووٹ اس دفعہ ان شاء اللہ. السلام علیکم. 25 جولائی کو کسے ووٹ دے رہے ہیں؟ جی ان شاء اللہ پی ٹی آئی. کیا وجہ ہے؟ بس نئی چیزیں ہیں, نیا بندہ چینج آنا چاہیے, چانس دینا چاہیے. آپ اسی ہلکے کے ہو؟ جی بالکل. آپ پی ٹی آئی؟ پی ٹی آئی ان شاء اللہ. میں نون لیگ کو ووٹ دوں. آپ نون لیگ کو ووٹ دے رہے ہو؟ اس ہلکے کے این اے 124 کے رہائشی ہیں اور رائے سب کی قیمتی ہے. کوئی نون کا ووٹر ہے, سپورٹر ہے, کسی کو نون پسند ہے, میاں نواز شریف اس کا پیار ہے, کسی کا پیار عمران خان ہے, اس کو پی ٹی آئی پسند ہے, اس کو اس سے امید ہے, جس کو جس سے امید ہے. الیکشن از دی بیسٹ ٹیسٹ پروسیس ٹو ڈسکور ٹو نو کہ کس کو لوگ کتنا پیار کرتے ہیں. اس پروسیس کو ہر دفعہ الزامات کا شکار کیا جاتا ہے, لیکن اگر 25 جولائی 2018 کو ہم ایک نئی تاریخ رقم کریں, جو الیکشن رزلٹ آئے ہم اوپن ہارٹڈلی اس کو پھر ایڈمٹ کریں, تو زیادہ مزہ آئے گا اور پولیٹیکل میچیورٹی
جو ہے وہ سوسائٹی میں بڑھے. مصطفیٰ شجاع الرحمان کو انٹرویو کرنے کے لیے ہم پہنچے ہیں چاہ میرا, یہ اس حلقے کا گنجان آباد علاقہ ہے. میاں صاحب کی کارنر میٹنگ چل رہی ہے اس ڈرائنگ روم میں. میاں مصطفیٰ شجاع الرحمان جیسے ہی وہ فارغ ہوتا ہے ہم ان سے بات کریں. ناظرین, میاں مصطفیٰ شجاع الرحمان کا انتظار ہو رہا ہے کچھ منٹوں سے. ابھی اس کرسی پہ میرے ساتھ ایک دوست بیٹھے تھے, منور احمد, جو ان کے ووٹر بھی ہیں, اس حلقے کے بھی ہیں. منور اب اس کرسی سے اٹھ کے اس کرسی پہ آ گئے کہ میں نے ان سے کہا کہ میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں, انہوں نے منع کر دیا. میاں صاحب کو واقعی پیار کرنے والے ہیں ایک رپورٹر, اور لیکن آپ نے مجھے انٹرویو دینے سے کیوں منع کیا؟ آپ ادھر سے شوق نہیں ہے انٹرویو دینے کا. محبت جو ہوتی ہے وہ دلوں میں ہونی چاہیے, وہ ہمارے دل میں ہے اور بہت منور میں نے آپ کا جو سیاسی پولیٹیکل تجزیہ ہے بڑا انجوائے کیا, اور مجھے یقین ہے کہ جو ناظر ہمیں دیکھ رہا ہے وہ بھی اس پولیٹیکل تجزیے کو انجوائے کرے گا, کیونکہ تجزیہ عام اسٹریٹ لیول سے پاکستانی عوام کا ہے. تو وہ کیا سیناریو کل کا آپ کہہ رہے تھے کہ کل 2.5-3 لاکھ بندہ آ رہا ہے؟ انشاءاللہ ہوں گے, پوری عوام نکلے گی, پورا پاکستان نکلے گا اللہ کے فضل سے, اور پر امن رہیں گے اور اپنے قائد کی طرف جائیں گے. وہ بے قصور ہیں, کوئی ان کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ غلط ہے. اگر قصور نہیں ہے تو پھر سزا کیوں ملی عدالت سے؟ یہ بس یہی تو ہم ہیں کہ کیوں ملی ہے, ان کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ جسٹیفائی نہیں کر پائے میاں صاحب کی اثاثے انہوں نے کہاں سے لیے تھے, پیسہ کہاں سے آیا تھا, کس کمپنی کس اکاؤنٹ سے نکلا تھا, اور بہت ساری پراپرٹی. اس پہ تو مجھے نہیں معلوم پتا, اس پہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ابھی کچھ دنوں پہلے ڈیلی میل ایک لندن کا اخبار ہے, اس نے شائع کیا کہ بلینز آف روپیز کے اثاثے جو ہیں وہ وہاں پہ ہیں انگلینڈ میں. جھوٹ ہے یہ سب پروپیگنڈہ, سب کچھ یہ سب زائدے خود اچھے ہیں, نائس ہیں, انہوں نے ملک عوام کے لیے پاکستان کے لیے اپنی جان بھی. میاں مصطفیٰ شجاع الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں اور دو دفعہ صوبائی وزیر بھی رہے ہیں. میاں صاحب وقت کے لیے بہت شکریہ, بزی ڈے اٹ وڈ بی. جی بالکل, پولیٹیکل انجینئرنگ جو جس کی بات سے آج چھوٹے میاں صاحب نے کی, میاں شہباز نے اپنی پریس کانفرنس میں صبح الگ صبح خواجہ سعد نے کی, ایاز صادق نے کی, وہ پولیٹیکل انجینئرنگ آپ کے خیال میں بھی ہو رہی ہے, مینوفیکچر کی جا رہی ہے؟ وہ تو کافی دیر سے اس پہ ورکنگ ہو رہی ہے, اور وہ ساری ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کی جا رہی ہے, اور صرف ایک جماعت پی ٹی آئی جو ہے اس کو جتانے کی, اس کو آگے لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ بہت باشعور ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے چند سیٹوں پہ وہ دھاندلی کر کے ان لوٹوں کو جتا لیں جن کو پی ٹی آئی میں شامل کیا گیا, کرپٹ لوگوں کو, لوٹوں کو جن کی نیب میں فائلیں ہیں مگر انہیں کوئی نہیں بلاتا, جن کے عدالتوں میں کیس ہیں مگر ان کو کوئی نہیں بلاتا, ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں ہوتا. تو شاید کچھ چند جیت جائیں, مگر آپ یہ دیکھیے گا میجورٹی ان میں سے جو ہیں یہ لوگ اپنے ووٹ کی طاقت سے ان کو ہرائیں گے. اچھا میاں صاحب, جو انجینئرنگ مسلم لیگ نون کو نظر آ رہی ہے وہ باقی پارٹیز کو کیوں نہیں نظر آ رہی؟ باقی بھی سب کو نظر آ رہی ہے. مطلب میرا خیال ہے کہ اب تو پیپلز پارٹی بھی, پہلے تو پیپلز پارٹی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کھیل رہی تھی اور کوشش یہ کر رہی تھی مل کے کہ ہم ان کے ساتھ مل کے چلیں. اب ان کے اوپر بھی تھوڑا سا انہوں نے شروع کیا, تو اب ان کو بھی چیزیں جو پہلے وہ نہیں بات کرتے تھے, آج شہری رحمان نے خود باتیں کی ہیں, ساری ان کی جو لیڈر ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں یہاں پہ, اور لوگ سب کچھ دیکھ رہے ہیں کہ ایک مخصوص پارٹی کو آگے لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ تو الیکشنز تو نہ ہوئے, یہ تو الیکشن تو یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن, یہ ہے کہ جو جس کو عوام چاہتے ہیں, جو عوام کو حق کے حکمرانی عوام کا ہے, عوام جس کو ووٹ دے کے کامیاب کریں. ہونا بھی ایسی چاہیے اور ہمیں امید بھی ایسی ہے. مجھے آخر
आखिरी क्वेश्चन टू वाइंड अप, आपने अगली मीटिंग में भी जाना है, आप 10 साल सूबाई असम्बली के मेंबर है, आपके पास बड़ी इंपॉर्टेंट वजारतें रहीं सूबे की, पहली दफ़ा में तो काफ़ी सारे कलमदान थे, दूसरी दफ़ा में आपके पास इंपॉर्टेंट वजारतें तब भी रहीं, एक्साइज की कानून की भी आई कुछ शर्तें के लिए, इस इलाके में पानी का बड़ा क्रूअल मसला है, बड़ा स्वेयर इशू है, मुझे किसी ने कहा कि अगर आपको यहाँ के पॉलिटिकल लीडर मिले तो उन्हें नलके का पानी पिलाना, अगर वो पी लें तो फिर हम उन्हें वोट दे देंगे। जी ये बात आपकी ठीक है, यहाँ पे जो हमने उसका पूरा सर्वे कराया, मुझे पूरी तरह से इदराक है, मैं शुमाली लाहौर का रहने वाला हूँ, इन्हीं गलियों की जामपालू में, तो मैंने पूरी कोशिश की है और अल्लाह के फजलो करम से ये मैं चैलेंज देता हूँ कि शुमाली लाहौर के जो 8 हल्के हैं शदरा से दरोगे वाले तक, उनमें सबसे बेहतर कंडीशन हर लिहाज से, जो मेरी पुराना हल्का था पीपी 141 जिसका अभी भी 60% हल्का इसमें शामिल है, 40% नया हल्का उसमें आ गया है, वो एक बेहतरीन हल्का था। मैं जब यहाँ पे MPA मुंतखब हुआ, यहाँ पर लोगों को पीने का पानी आता ही नहीं था, पानी यहाँ पे सीवरेज सिस्टम था ही नहीं, यहाँ पे गलियाँ थी नहीं, सड़कें नहीं थी, सीवरेज सिस्टम नहीं था, आज अल्लाह का शुक्र है हमने अरबों रुपए से यहाँ काम कराए हैं। मगर जो आप बात कर रहे हैं पानी की लाइनों में जो है प्रॉब्लम है कि पानी साफ़ नहीं आता, उसका हल हमने ये निकाला कि हम बेशुमार फिल्ट्रेशन, मैंने कोई 18 फिल्ट्रेशन प्लांट, 13 यूनियन काउंसिलें थी, जो अब तो नया हल्का बन गया पुराना, 13 यूनियन काउंसिलें थी, 18 फिल्ट्रेशन प्लांट यहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पे लगवाए, और अगला हमारा जो फिल्ट्रेशन प्लांट को 4-5 पाइपलाइन में थे, मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ कि मैं जितने फिल्ट्रेशन प्लांट उस हल्के में लगवा सकता हूँ लगवा दूँ, क्योंकि सिर्फ पानी की लाइनें चेंज करने के लिए हमें अलहदा से अरबों रुपया चाहिए, और ये पानी का जो सिस्टम है ये सिर्फ एक हल्के का नहीं है, ये इनका वासा का सिस्टम सारा इंटरलिंक है, मैं अगर अपने सारे हल्के की लाइनें नहीं भी डाल दूँ तो जो दूसरे किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में गटर का पानी या गंद बीच में कहीं से आ रहा है, तो पाइप लीकेज है, क्योंकि लाइनें इंटरलिंक कई जगह सीवर से गुजरती हैं, उसकी वजह से पानी में ये चीज़ें आती हैं, उसका हमने हल यही सोचा था कि हमजा साहब ने और मैंने कोशिश की है कि हम जितने फिल्ट्रेशन प्लांट यहाँ लगा सकते हैं लगाएं, ताकि लोगों के उनके घरों के करीब पीने का साफ पानी मैसर आए, और लोगों को हम ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस देते हैं यहाँ पे कि नलके का पानी अगर आप लेते हैं तो आप उसको बॉयल करके फिर इस्तेमाल करें, इस तरह मत इस्तेमाल करें। आपने हमजा का जिक्र किया, मैं आई वॉन्टेड टू पुट यू अ क्वेश्चन, टाइम कम है आपके पास लेकिन पूछ लेता हूँ जल्दी से, हमजा ट्रस्ट यू अलॉट, हमजा के आप जो हैं वो कोर टीम के फेवरेट मेंबर हैं, व्हाट इज़ दी इंटीमेसी बिटवीन योर फ्रेंडशिप? हमजा साहब जो हैं जी बिल्कुल हमारे कायद हैं, हमारे लीडर हैं, और बिल्कुल वो बहुत इंस्पायर क्यों हैं? मेरे कायदीन जो हैं, मैं जो है उनका एक जान निसार सिपाही हूँ, वर्कर हूँ, मेरा नवाशी साहब भी मुझसे बहुत प्यार करते हैं, शबाशी साहब भी मुझसे बहुत प्यार करते हैं, और हमजा साहब भी, और वो मेरे पे बहुत ट्रस्ट करते हैं, और मैं अल्लाह ने चाहा तो जब तक मेरी ज़िंदगी है, मैं जिंदा हूँ, मेरी जान में जान है, मैं अपने कायदीन के ट्रस्ट को कभी शटर नहीं करूँगा। नेक्स्ट मुलाकात होगी तो मैं आपसे पूछूंगा वो ट्रस्ट, हाउ डिड यू अर्न देयर ट्रस्ट, बेस्ट ऑफ लक। ऑफ कोर्स ट्रस्ट जो होता है एक दिन में नहीं आप वो आप अर्न करते, या एक दिन में नहीं होता, मैंने ये ट्रस्ट अगर वो मुझ पर करते हैं तो मैंने मुशर्रफ दौर में जिस तरह लॉयल्टी के साथ और नेक नीयत के साथ, दयानतदारी के साथ, अपनी पार्टी के साथ, अपने कायदीन के साथ, अपनी पार्टी के वर्करों के साथ जो मैंने काम किया, मैंने जेलें भी काटी, सब कुछ किया, मुझे बड़ी वजारतों की ऑफरें होती थी, डिस्ट्रिक्ट नाजमी की ऑफरें होती थी मुशर्रफ दौर में, मगर नहीं, तब भी मैं असूल की सियासत की थी, और मैंने यही कहा था कि इस मुल्क में जमहूरियत की बहाली के लिए एक ही लीडर काम कर रहा है जो नवाज शरीफ है, और मैं उसके साथ था, और आज नवाज शरीफ साहब ने जो अपना बयानिया दिया कि वोट को इज्जत दो, हम उस बयानिए के साथ, ये सारे अवाम उस बयानिए के साथ हैं क्योंकि हम वोटर हैं, ये हमारे वोटों की तजलील करते हैं, हम वोट दे के वज़ीर आज़म मुंतखब करते हैं, ये उनको 5 साल नहीं चलने देते, फौजी डिक्टेटर आते हैं 11-11 साल इस मुल्क पे कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड करते हैं, आइन तोड़ते हैं, कानून की और आइन को तोड़ते हैं,
اور اپنے ڈنڈے کے زور پہ یہاں حکمرانی کرتے ہیں. حق کے حکمرانی عوام کا ہے. آج نواز شریف نے عوام کے حقوق کی بات کی ہے. میں اپنے قائد سے بہت خوش ہوں اور میں ان کی اس بات پہ لبیک کہتا ہوں. الیکشن تو نہیں ملتوی ہو جائے گا کہیں یہ کرائسس بنتا ہے تو اگر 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 وہ یہ جو اس کے پیچھے سارا کچھ کر رہے ہیں اگر وہ پوسٹ پون کرنا چاہیں گے تو ظاہر ہے وہ اور کرائسس بنائیں گے اس سچویشن کو. مگر ہماری یہ پوری کوشش ہوگی کہ الیکشن کسی بھی طرح ملتوی نہ ہو اور 25 تاریخ کو الیکشن ہو, کیونکہ ان شاء اللہ تعالیٰ الیکشن ہوگا تو سب کے سامنے آ جائے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون آج بھی پاکستان کی سب سے پاپولر جماعت ہے اور نواز شریف اور شہباز شریف پاکستان کے پاپولر لیڈر ہیں اور پاکستان کے لوگ وہ عمران خان جو اسٹیبلشمنٹ کے گھوڑے پہ بیٹھ کے وزیر اعظم بننا چاہ رہا ہے اس کو پاکستان کے لوگ جو ہیں اپنے ووٹ کی طاقت سے مسترد کریں گے. چاہ میرا کا علاقہ ہے, چائے ہم نے یہاں سے پی ہے. نیلم سینما چوک ہے اور یہ ایک چائے کا ہوٹل ہے. یہاں پہ بہت سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں چائے پینے کے لیے آئے ہیں. کلوزلی نیٹڈ سوسائٹیز کے اندر ایسے چائے کے ہوٹل بڑی ایک امیوزمنٹ کی ایکٹیویٹی ہوتے ہیں. یہاں پہ مووی چل رہی ہے اور پبلک جو ہے بیٹھی ہوئی ہے. السلام علیکم. الیکشن آ رہا ہے, آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ میں جلدی جلدی سے آپ سب کے پاس آتا ہوں, بتاتے جائیے گا. آپ کس کو دیں گے؟ نیو لیگ کو. آپ کس کو دیں گے؟ نہیں بھائی, اپنا دماغ شیر نو. شیر وہ کم شام کرتے ہیں, مہنگائی سستی ہوں, یہ کاروبار چلتے ہیں. اس واسطے شیر آپ کس کو دو گے؟ شیر کو. ووٹ برابر؟ ہاں جی. اچھا, مہینے کے کتنے پیسے مل جاتے ہیں؟ 14-15 ہزار پورا مہینے کے. ہاں جی. گھر کتنے بیچتے ہو؟ گھر 12-13 بیچتے. 14 میں سے 12 تیرا گھر بیچتے؟ یہاں کیسے رہتے ہو؟ ہاں جی. یہاں کیسے رہتے ہو؟ روٹی خرچہ مال کا گھر. اچھا, یہاں کا. ہاں جی. دوست آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں؟ شیر کو دے رہے ہیں. شیر کو ووٹ دیں گے, سب ہمارے بھائی ہیں. آپ کیا کرتے ہو؟ کام کرتے ہیں. کیا مزدوری کرتے ہیں؟ مہینے کی کتنی آمدن ہو جاتی ہے؟ ہو جاتی 1500-1600 روپیہ. 1500-1600. آپ کیا کام کرتے ہو؟ ڈرائیوری کرتا ہوں. آپ کی کتنی ہو جاتی ہے مہینے کی؟ 25-30 ہزار. 25-30 ہزار, ماشاء اللہ. آپ؟ میں پینٹ کا کام کرتا ہوں. اور آپ کی آمدن کتنی ہو جاتی ہے؟ 20-25 ہزار ہو جاتی. ابھی تک یہ چار دوستوں سے جو پوچھا ایوریج آ رہی ہے 20 ہزار کی, اور ووٹر سارے شیر کے ہیں. السلام علیکم بھائی صاحب, آپ کسے ووٹ دے رہے ہیں؟ ووٹ مسلم لیگ کا ہی ہے. مسلم لیگ کا؟ ہاں جی. آپ کیا کرتے ہیں؟ میں رکشہ چلاتا ہوں. کتنے پیسے مہینے کے کما لیتے ہیں؟ بس شکر ہے روٹی لگ. ہاں, 20-25 ہزار 30 ہزار. ہاں جی. کتنا ہو جاتا نون کے ہی ووٹر آخری فیصلہ؟ ہاں جی, شروع سے نون لیگ ہے. اینڈ تک رکھنا؟ ہاں جی. چلیے, شروع سے نون, اینڈ بھی نون. السلام علیکم بھائی صاحب, آپ کس کو ووٹ ڈال رہے ہیں؟ ہم شروع سے نون لیگ کو ڈالتے ہیں. شروع سے؟ یہ شروع والا بڑا معاملہ ہے. یہ شروع والا کیا سین ہے؟ آپ کیا ہوا, آپ بھی اس کو ڈالیں گے؟ آپ بھی اس کو, جس کو شروع سے اسی کو آگے. آپ بھی اس کو ڈالیں گے, جان الگ ہی ہے. آپ ریٹائر لائف انجوائے کر رہے ہیں, کوئی کام کرتے ہیں آپ؟ اب ہم اسپیئر پارٹ کا کام کرتے ہیں مشری چاہ میں. اچھا. ہاں, اور کتنے مہینے کی کتنی آمدن ہو جاتی ہے؟ بس اپنا گزارا ہوتا ہے, فرسٹ کلاس. 30-35 ہزار. ہاں. شیر, السلام علیکم. دوست کس کو ووٹ دے رہے ہو؟ ہمارا ووٹ ہی نہیں ہے. آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں؟ ارے نون لیگ. نون لیگ. اچھا, آپ کس شعبے سے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ مستری کا کام کرتے ہیں. مستری؟ جی. اچھا, کس جگہ کے رہنے والے ہیں آپ؟ ضلع دیہاڑی. آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ شیر کو. شیر کو, کیا وجہ اس کی؟ جو وجہ کاری ہوں بس جی, شروع دیں دے آنا دیں دے آنا. آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ آپ کس کو دیں گے؟ نہیں, آپ کس کو دیں گے ووٹ؟ آپ کس کو کہیں گے؟ شیر کو دوں. شیر کو. شیر کو دے دیں. ہاں, آپ شیر کو دے رہے ہو. آپ کیا کرتے ہو؟ شٹرنگ کا کام. بھائی صاحب کس کو ووٹ ڈالیں؟ ووٹ سچی گل سر شیر دوں. شیر کو, پکی بات. آپ کیا کرتے ہیں؟ پلاسٹر کا کام. السلام علیکم, آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں؟ جی, اس کو
پی ٹی آئی کو کیوں بھائی یہاں سارے شیر بیٹھے ہیں شیر ہی ہیں اس لیے شیر کو دے رہے ہیں ووٹ میں تو بلے کو دوں گا یہاں پہ نواز شریف نے کچھ نہیں کیا باہر چلے جاتے ہیں پاکستان سے ادھر سارا کاروبار کیا یہاں پاکستان میں کچھ بھی نہیں کیا صرف یہاں سڑکیں بنائی اور کچھ بھی نہیں کیا سڑکیں بھی بڑی مہنگی سڑکیں بنائی ہیں نہیں سڑکوں کو کیا کرنا ہے جو بیٹھے ہیں غریب آدمی ان کے بارے سوچیں نا اگر آپ تو یہ جو سارے میں نے 10-15-20 لوگ یہاں پہ پوچھے دس ٹولیوں کی ایک بائک کی ریلی یہ تو سارے دوست بیٹھے ہیں شیر کے سپورٹر ان کو اگر آپ بلے کی طرف کنورٹ کرنا چاہو تو کیا کہو گے انہیں ان کو یہی مشورہ دوں گا کہ پالٹی چینج کرنی چاہیے نیا بھی آنا چاہیے ان کو بھی دیکھنا چاہیے یہ 20 سال سے ایک سفر لگے ہوئے ہیں یہ پبلک اپینین ہے میں اس ہوٹل کے اندر اس لیے آیا ایک تو ہمیں چائے پینی تھی دوسرا ہمیں ان دوستوں میں ایمبش کرنا تھا جس کے لیے چائے کے دوران ہم نے پلان کیا منصوبہ بنایا اور ہم اندر آ گئے آپ سب کا بہت شکریہ آپ میں سے اسکول 10ویں جماعت کس کس نے کی ہوئی ہے 10ویں جماعت آپ نے کی ہوئی ہے آپ نے کہاں سے کی جماعت مانسہرا مانسہرا سے ہاں جی آپ کا ووٹ کیوں نہیں بنا 18 سال کی نہیں ابھی 25 سال ہو گئے آپ ان سب میں پڑھے لکھے سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہو ماشاء اللہ ہیں اور آپ ووٹ نہیں ڈال رہے اس کی کیا وجہ ہے یہی وجہ ہمارا کام کوئی نہیں کر رہے اس وجہ نہیں ڈال رہے مثلاً کس نوعیت کے کام کیسے کام کام کوئی بھی ہو ہمارا کوئی نوکری وغیرہ نہیں لگوا رہے اس طرح نوکری نہیں ہے ہاں جی بے روزگاری کی وجہ سے دل برداشت کا ہاں جی تو یہ اتنے سارے شیر کے دوست ہیں شیر نے روزگار نہیں دیا ہمیں تو نہیں دیا نا جن کو دیا وہ ڈار رہے میں ان کو بھی شیر نے تو نہیں دیا آپ لوگوں کے جو روزگار ہیں وہ مسلم لیگ نون نے دیے ہیں آپ کو کہ آپ خود محنت مزدوری کر کے ڈھونڈتے ہو نہیں خود اپنی محنت کر کے بنایا جو بھی بنایا آپ نے یہاں پہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کو حکومت نے روزگار دیا ہو لیکن یہ حکومت کے ووٹر ہیں یہ مسلم لیگ نون کے ووٹر ہیں یہ ووٹر تو ہم لوگ ہی دے رہے ہیں ہمارے بڑے جو شروع سے دیتے آ رہے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام دوست کس کو ووٹ دے رہے ہو الیکشن میں یہ ان کو ووٹ دینے والے ان کے کام ہی کوئی نہیں ہے نہیں یار یہاں پہ تو نون ہی پڑی ہے بنتا نا سے نون کا ہی ہے کیونکہ تھوڑا سا انہوں نے کچھ کیا ہوا ہے ہمارے لیے کس کو ووٹ دے رہے ہیں عمران خان کو اس کی کیا وجہ یہاں پہ تو نئے بندے کو موقع دینا چاہیے کہ پہلے کہیں ان کو 3 بار موقع دیا ہے اب نئے بندے کو موقع دینا چاہیے کام انہوں نے نہیں کیا کام انہوں نے یہی پل وغیرہ بنائے ہیں سڑکوں کا طور پن کی ہے مین جو کام ہے پانی کا مسئلہ بجلی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے یہاں پہ پانی تو ادھر آتا ہی بہت کم ہے نا اور سیوریج والا مکس ہوتا ہے مکس پانی بالکل گندا پانی آ رہا ہے فلٹر لگائے اوپر بھی پانی آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں سپر پارٹی کو ہم نے تیر کو بس لگانی ہے تیر کو ٹک کر اچھا جی آخری فیصلہ اس کی وجہ کیا ہے وہ غریبوں کے ہمدرد ہیں اور جب ان کی گورنمنٹ رہی ہے غریبوں کے ساتھ 2-3 بڑی ہمدردیاں کیا کی انہوں نے وہ ان کے پاس کوئی بھی ووٹر اور سپورٹر کوئی بھی چلے گئے ان کا کام ہوتا ہے غضب ہے یہ مرشدان خود بھی خدا تیری قوم کو بچائے بگاڑ کر تیرے مسلموں کو یہ اپنی عزت بنا رہے ہیں بھائی 25 جولائی کسے ووٹ دے رہے ہیں انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی ہے جی پی ٹی آئی کی وجہ یہاں پہ تو پی ٹی آئی کے بندے خلائی مخلوق ہیں ملتے ہی نہیں ہیں بات یہ ہے کہ کسی چور لٹیروں کو ووٹ دینے سے بہتر ہے کہ جو ہے نا کچھ تبدیلی لائی جائے آپ نے چور لٹیرے ہی کہہ دیا سیدھا بس کیا کریں ساری دنیا کے سامنے وہ کوئی ایسا تھوڑی ہے ہلکے کے اندر گلی محلے میں گیا وہاں پہ تو پبلک ابل رہی ہے میاں صاحب کو ریسیو کرنے کے لیے بس وہ ان کی اپنی سوچ ہے کیونکہ دنیا کے سامنے جو ہے نا وہ ابل رہی ہے ابلنے کا مطلب کیا باہر نکلنا ابل کے باہر ہی نکلیں گے نا اس سے زیادہ کیا کہہ سکتے آپ بھی پی ٹی آئی کے ووٹر ہوں بالکل پبلک اپینین السلام علیکم بھائی جان کس کو ووٹ دے رہے ہیں پی ٹی آئی کو پی ٹی آئی کیا وجہ اب وجہ آپ کے سامنے ہی ہے دیکھ لیں پچھلے 35 سال سے کیا ان کا رائے یہاں پہ یہ جو انہوں نے اوریجن ٹرین بنائی ہے کہتے ہیں 4-5 ارب لگ گیا ہمارا اس کی جگہ پہ یہ اسکول نہیں تھے بنا سکتے بچوں کو فری تعلیم ملتی ہاسپٹل بناتے غریبوں کا فری علاج ہوتا ان چیزوں کو لوگوں نے کھانا تو نہیں نا ہے سڑکوں کو گلیوں کو پی ٹی آئی کے رپورٹر ہیں السلام علیکم بھائی صاحب آپ بھی یہیں پہ رہتے ہیں ہاں جی الحمدللہ پھر رہتے ہیں آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں تو بھائی ابھی شیر آدمی شیرا نے ووٹ دوں شیر آدمی شیر کو ووٹ دیں اس کی کیا خاص وجہ
ਦੇਖੋ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ, ਅੱਜ ਤੋਂ 70 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਇਆ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਆਮਦਾ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਇੱਥੋਂ ਲੀਡ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਵੱਜਦੀ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਚਲੋ, ਹਰ ਗਲੀ ਦੇਖੋ, ਹਰ ਮਹੱਲਾ ਦੇਖੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਸਾਬਤ ਹੋਏਗਾ ਯਾਰ ਮੀਆਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਆਪਕਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਪੀਟੀਆਈ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪੀਟੀਆਈ? ਹਾਂਜੀ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਵਾ ਦੋ ਭਾਈ ਫਿਰ ਆਏ ਨਾ, ਉਹ ਬੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁੱਸੇ ਕੇ ਸਾਥ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਕੀਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਆ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਆਪ ਬਤਾਏ ਜੀ। ਬੋਸ, ਮੈਂ ਸਰ ਪੁੱਛਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ? ਸਰ ਸਵਾਲ ਕਿਹੜਾ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ? ਕੈਸੀ ਤਲੀਮ ਮਿਲ ਰਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ, 30 ਰੁਪਏ ਫੀਸ ਹੈ, 30 ਰੁਪਏ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਆਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਓ। ਇੰਟਰਵਿਊ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਲੱਭੋ ਲਬਾਬ ਨਿਕਲ ਆਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਉਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਣੇ ਇਖਤਾਮੀ ਮਰਹਲੇ ਮੇਂ ਦਾਖਲ ਹੋ ਚੁਕਾ ਹੈ, ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਹੈ। ਮੈਂ ਘੋੜੇ ਸ਼ਾਹ ਰੋਡ NA 124 ਮੇਂ ਮੌਜੂਦ ਹੂੰ। ਇਹ ਇੰਤਹਾਈ ਗੁੰਜਾਨ ਆਬਾਦ ਇਲਾਕਾ ਹੈ, ਪਾਪੂਲੇਟਡ ਸੋਸਾਇਟੀ ਹੈ। ਆਪਨੇ ਆਜ ਚਾਏ ਕੇ ਹੋਟਲ ਪਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਮੁਲਾਹਜ਼ਾ ਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵੋਟਰਸ ਕੀ, ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਵੋਟਰਸ ਇਸ ਹਲਕੇ ਕੇ ਨਹੀਂ ਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮਿਨੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਥਾ। ਉਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਹਮੇ ਆਲਮੋਸਟ 95% ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੂਨ ਕੇ ਸਪੋਰਟਰ ਮਿਲੇ, ਵੋਟਰ ਮਿਲੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਜੋ ਅਫਸੋਸ ਕੀ ਬਾਤ ਥੀ ਕਿ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨੂਨ ਕੇ ਵੋਟਰਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਵੀ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਜੋ ਸਕੂਲ ਹੀ ਗਿਆ ਹੋ। ਆਪਣੇ ਨੁਮਾਨ ਕੈਸਰ ਕਾ ਮੌਕਾ ਸੁਣਾ, PTI ਕੋ ਜੋ ਰਿਪ੍ਰੇਜ਼ੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਅਭੀ ਨੁਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਹੈ ਉਨਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸ਼ੂਟਨੈਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜੋ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਸਾਦਾ ਲੋ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਲੈਟ ਸੀ ਵਟ ਕਮਜ਼ ਆਊਟ। ਮੀਆਂ ਮੁਸ਼ਤਬਾ ਸ਼ੁਜਾਉਰ ਰਹਿਮਾਨ ਕਾ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਸੁਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲਾਹੌਰ ਜਾਗ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੇਂ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਾਲਿਬ ਰਹੀ, ਲੇਕਿਨ ਵੋ ਲੋਕ ਵੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਜੋ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਨਫ਼ਰਤ ਮੇਂ ਮੁਬਤਲਾ ਹੈ, ਵੋ ਵੀ ਇੱਕ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਔਰ ਉਸੇ ਵੀ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਣੇ ਮੁਲਾਹਜ਼ਾ ਕੀ, ਹਮੇਂ ਫੀਡਬੈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੀਜੀਏਗਾ। ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਸਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀਏ। ਅਹਿਮਦ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕੋ NA 124 ਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੀਜੀਏ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ।